अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मंसूर अली खान। नाज़रीन, अडयाला जेल से खबर आई है कि मेरे कप्तान ने एक बार फिर डील करने से इनकार कर दिया है। कहा है कि अगर ये सोचते हैं कि मुझे डरा कर धमका कर डील के लिए कायल कर लेंगे तो ये उनकी भूल है, मैं कभी भी उनसे डील नहीं करूंगा। जबकि आज सीनियर सहाफ़ी अंसार अब्बासी ने खबर दी है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक मरतबा फिर एस्टैब्लिशमेंट के साथ पसे पर्दा बातचीत की ख्वाहां है और खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला के मुतालिक कहा जा रहा है कि वो इस कोशिश में अहम किरदार अदा कर रहे हैं। एक जानिब डील से इनकार, दूसरी जानिब एस्टैब्लिशमेंट के साथ राब्ते बहाल करने पर इसरार। क्या तहरीक इंसाफ की ये दो मुंह वाली पॉलिसी नतीजा खेज साबित होगी? नाज़रीन, तहरीक इंसाफ के रहनुमा और कारकुन गुज़िश्ता 2 रोज से मुसलसल एस्टैब्लिशमेंट पर तनकीद कर रहे हैं। इमरान खान की सेहत को लेकर भी अफवाहें जन्म ले रही हैं, लेकिन आज अलीमा खान ने इन अफवाहों को यकसर मुस्तरद करते हुए कहा कि इमरान खान की सेहत बिल्कुल ठीक है, लेकिन गुज़िश्ता 3 हफ्तों से उनकी बुशरा बीवी से मुलाकात नहीं कराई जा रही। अब सवाल यह है कि क्या तहरीक इंसाफ एस्टैब्लिशमेंट पर तनकीद के निश्तर चलाकर अपने लिए मजीद मुश्किलात पैदा कर रही है या फिर मजामत को ही मफामत का इस्तारा समझकर गैर मामूली हद तक तनकीद कर रही है? सवाल तो यह भी है कि एक ऐसे वक्त में जब हुकूमत और इत्तेहादियों ने मिलकर मनचाही कानून साजी मुकम्मल कर ली है, IMF हुकूमती इक़दामात की तारीफ कर रही है। गुज़िश्ता रोज गैलप सर्वे भी सामने आया। सर्वे के एताद शुमार इस बात की गमाजी कर रहे हैं कि मुल्की मईशत दुरुस्त सिमत पर गामजन है। सर्वे के मुताबिक 55% पाकिस्तानी कारोबार में बेहतरी की इतला दे रहे हैं, जबकि मुल्क में कारोबारी एतमाद पिछले 6 माह में 10% बढ़ा है। तो क्या तहरीक इंसाफ इस सूरत में हुकूमत के लिए कोई बड़ी मुश्किल खड़ी कर सकती है? यही नहीं, जहां हुकूमत के लिए खुशखबरियां ही खुशखबरियां आ रही है, वहीं आज आजाद कबीले से ताल्लुक रखने वाले सेनेटर फैसल वाडा ने इंकशाफ किया है कि तहरीक इंसाफ में फॉरवर्ड ब्लॉक बन रहा है। PTI लेट के करेगी और गवर्नमेंट अकड़ेगी, तो अभी तो यही हो रहा है, वो लेटे हुए वो अकड़े हुए। थोड़े दिन के बाद छोटी मोटी मुज़ाकरात का ड्रामा शुरू हो जाएगा। एस्टैब्लिशमेंट इंटरेस्टेड ना थी, ना है, ना आगे होगी। मेरे ख्याल से एक फॉरवर्ड ब्लॉक आ रहा है, एक पुराने लोगों की शक्लों में वापस लोग आ रहे हैं। इमरान खान साहब की रिहाई को किस हद तक देख रहे हैं? 8-10 महीने तो मुझे कुछ ऐसा नजर नहीं आ रहा। PTI एग्जिस्टिंग जो है, जो कॉम्प्रोमाइज, जो लेटी हुई, जो मुनाफिक है, जो चोर है, जो बेईमान है, जो ड्रामेबाज है, जो एक्टिंग करती है, उनके लिए मुश्किलात PTI वर्सेस PTI। नाज़रीन, फैसल वाडा ने गुज़िश्ता 1.5 साल में जितनी भी सियासी नौयत की पेशनगोइयां की हैं, उनमें अक्सर मनोवन हकीकत का रूप धार चुकी हैं। अब क्या उनकी तहरीक इंसाफ में फॉरवर्ड ब्लॉक बनने की खबर भी सच साबित होगी या फिर तहरीक इंसाफ अंदरूनी इख्तिलाफात पर काबू पा लेगी? और बकौल फैसल वाडा, इमरान खान मजीद 8 से 10 माह जेल में नजर आ रहे हैं, तो क्या तहरीक इंसाफ अपनी अवामी ताकत बरकरार रख सकेगी? इसी मौजू पर मजीद बात करेंगे। अपने पैनलिस्ट का इंट्रोडक्शन कराऊंगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से उनके सीनियर रहनुमा डॉक्टर निसार जट साहब आज हमारे साथ मौजूद हैं। मुस्लिम लीग नून से उनके सीनियर रहनुमा बैरिस्टर अकील मलिक साहब प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद हैं, और लाहौर स्टूडियो में हमारे भाई, दोस्त, सीनियर तज्जियाकार इरशाद भट्टी साहब भी मौजूद हैं। भट्टी साहब, हरदिल अजीज, सबके लिए बहुत बहुत शुक्रिया भट्टी साहब, आप तशरीफ लेकर आए। डॉक्टर निसार जट साहब, आपसे सवाल करना चाहूंगा। सबसे पहले ये खबरें आ रही हैं कि इमरान खान साहब ने आज अलीमा खान साहबा को पैगाम दिया कि जाके कह दें मैं किसी प्रेशर में नहीं आऊँगा, जो वो कहना चाह रहे हैं मैं नहीं मानूंगा। लेकिन दूसरी जगह पे आज अंसार अब्बासी साहब की ये खबर है कि पसे पर्दा आप लोगों के एस्टैब्लिशमेंट से बातचीत भी चल रही है। ज़रा तस्दीक करेंगे, ये बातचीत भी हो रही है और अगर कोई डिमांड रखी गई है तो क्या डिमांड रखी जा रही है? जी बहुत बहुत शुक्रिया आपका। मैं थोड़ा सा ये अंसार अब्बासी साहब की जो रिपोर्ट है आज सुबह जब मेरी नज़र से गुजरी तो मैंने अपनी लीडरशिप से बात भी की कि इसमें क्या हकीकत है और क्या हकीकत नहीं है। ठीक, तो ये हमारी सीनियर लीडरशिप जो पार्लियामेंट में मौजूद है उनके मुताबिक ऐसी कोई बातचीत नहीं हो रही। ये सब जो है वो फेक अपना वो खबरें हैं, इसमें कोई हकीकत नहीं है। तो लिहाजा मैं समझता हूँ कि हमारे पार्टी का जो बयानिया है या मौक़िफ़ है या जो है, तो वो फिर हमारा एक सोर्स जो है वो जो स्ट्रॉन्ग नेचर पे है, तो वो तो है बैरिस्टर गौहर साहब। तो मेरा ख्याल है कि बैरिस्टर गौहर साहब के मुताबिक ऐसी कोई डील या ऐसी कोई पसे पर्दा बात नहीं हो रही। और दूसरी रही बात इमरान खान साहब से, तो वो आज आप देखें कि हमारे जो वकला हैं वो भी मुलाकात करने गए, उनको भी मिलने नहीं दिया गया। मोहतरमा बुशरा बीबी साहिबा जो है उनसे उनकी भी मुलाकात नहीं कराई जा रही, क्यों वो और इस तरह के मामला जो है वो भी सामने आ रहे हैं। तो मैं समझता हूँ कि अगर अलीमा बीबी साहिबा ने कोई बात की है तो ये उनका सोर्स है, तो उन्होंने मीडिया के सामने आकर बात रखी है। फिर आप लोगों ने कल ये बात ज़रूर पूछनी है
کہ یہ کس نے اپروچ کیا, کیسے اپروچ کیا, کس نے خان صاحب کو آ کر کہا, تو وہ پھر اس سوال کا جواب تو علیمہ بی بی اور عمران خان صاحب بھی دے سکتے ہیں, اس کا جواب میں تو نہیں دے سکتا. میرے علم میں نہیں ہے کہ کون آیا اور کس نے آ کر پریشر کیا, لیکن علیمہ بی بی صاحبہ کے مطابق جو ہے وہ خان صاحب پہ دباؤ جو ہے وہ بظاہر اس طرح بھی نظر میں آ رہا ہے کہ ملاقاتوں کا سلسلہ بھی بند ہے, اور جو ان کو فیسلٹیز دی جا رہی تھی ان سے بھی جو ہے اپنا حکومت نے ہاتھ کھینچا ہے. اور محترمہ مریم نواز صاحبہ جو ہے وہ بھی آج اپنی تقریر میں وہ بڑا دعویٰ کر رہی ہیں کہ جی جو آوازیں آ رہی ہیں وہ وہاں سے آ رہی ہیں, تو اس کا مطلب ہے کہ عمران خان صاحب پہ کوئی دباؤ ڈالا جا رہا ہے, انہیں پریشرائز کیا جا رہا ہے. اور ہم اس امید کے ساتھ کہ ماضی کی طرح ہمیشہ کی طرح عمران خان صاحب جس طرح ڈٹ کر کھڑے ہیں اسی طرح کھڑے رہیں گے, اور انشاءاللہ تعالی پاکستان میں جو شعور انہوں نے دیا ہے اسے آگے لے کر جائیں گے. آپ نے بڑی انٹرسٹنگ بات کی مریم نواز صاحبہ کے حوالے سے. میں ایکچولی آج انہوں نے واقعی ناروال میں جلسے سے خطاب کیا اور بڑی انٹرسٹنگ بات کی انہوں نے عمران خان صاحب کے حوالے سے. میں ذرا سنانا چاہوں گا, اس کے بعد میں بیرسٹر صاحب کے پاس چاہتا ہوں. سنیے مریم نواز صاحبہ آج عمران خان صاحب کے حوالے سے کیا کہنی تھی, سنیے گا ذرا. وہاں سے صرف خط پہ خط آ رہے ہیں, منتیں ہو رہی ہیں کہ اللہ کے واسطے مجھے بچا لو. اللہ تعالیٰ کے نظام میں نا انصافی نہیں ہے. جس نواز شریف کو مارنے کی کوشش کی, گرانے کی کوشش کی, آج مرکز میں بھی نواز شریف کے بھائی کی حکومت ہے اور پنجاب میں بھی نواز شریف کی بیٹی کی حکومت ہے. وقت نے کیسا پلٹا کھایا, اب آپ دیکھیں وہ میرے ہی پاس یہاں پر اڈیالہ میں بند ہیں, لیکن میں حلفاً ایک بات کہنا چاہتی ہوں, میں نے آج تک کبھی نہیں کہا کہ وہ کیا کھا رہے ہیں, کیا پی رہے ہیں, ان کو اے سی ملا ہے نہیں ملا, ان کا اے سی بند کر دو. میں نے کبھی ان چیزوں پہ توجہ نہیں دی, کیونکہ مجھے آپ کی خدمت میں میرا 24 گھنٹے صرف ہوتے ہیں, میرے پاس ٹائم نہیں ہے ان باتوں, اور میں اللہ تعالیٰ کی دیندار نہیں ہونا چاہتی. وہ ان کا اور اللہ تعالیٰ کا معاملہ ہے, وہ اپنے مقافات عمل میں خود ہی اپنے دام میں خود ہی آ گئے. یہ بیرسٹر صاحب آپ نے یہ گفتگو سنی, انہوں نے کہا کہ وقت نے پلٹا کھایا ہے, وہ اب میرے پاس اڈیالہ جیل میں بند ہیں. تو مریم نواز صاحبہ اس چیز کا کریڈٹ لے رہی ہیں کہ عمران خان صاحب آپ کی جیلوں میں بند ہیں, آپ لوگوں نے ان کو جیل میں ڈالا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. منصور صاحب بہت بہت شکریہ. سب سے پہلے تو آپ کے انٹرو سے جو میری تھوڑی میں نے جو بات سنی, مجھے بی بی سی کا وہ پروگرام یاد آ رہا تھا, ڈیل اور نو ڈیل. اور بالکل اڈیالہ سے تو آوازیں آ رہی ہیں, ایک طرف خط لکھ کے کہا جاتا ہے کہ ڈیل کر لیا جائے, اور دوسری طرف بقول اس پروگرام کے یا جو میڈیا پہ بات آتی ہے علیمہ صاحبہ کو کہا جاتا ہے کہ بتا دو باہر جا کے کہ میں کوئی ڈیل نہیں کر رہا یا میں کوئی ڈیل نہیں لوں گا. اب یہاں پہ مریم صاحبہ نے جو بات کی وہ جو ایک کارما ہے یا متفاق عمل ہے, اس حوالے سے انہوں نے بات کی کہ یہ دنیا کا نظام ہے, اگر آپ کسی کے ساتھ زیادتی کریں گے تو آپ کو اس دنیا میں ہی حساب دینا ہوگا اور آپ اپنے لیے گھڑے خود کھودیں گے. اور یہ تمام تر وہ چیزیں ہیں جو میاں نواز شریف کے ساتھ انہوں نے کیا, جو میاں محمد شہباز شریف صاحب کے ساتھ کیا, رانا ثناءاللہ صاحب کے ساتھ کیا, خواجہ سعد, خواجہ سلمان, خواجہ آصف, اینڈ دی لسٹ گوز آن. میں یقین کریں کہ جو زیادتیاں انہوں نے اپنے دورہ حکومت میں کی تھیں, الحمدللہ ہماری حکومت میں تو کسی نے زیادتی نہیں کی. ہمارا تو صرف فوکس ہے کہ ہم اپنے کام پہ توجہ دیں. اس پورے جو ایشوز ہیں پاکستانی قوم کے حوالے سے, آپ نے غالب کا بھی ذکر کیا اپنے انٹرو میں, الحمدللہ 1 سال پورا ہونے کو آیا ہے اس حکومت کا, پنجاب میں بھی, فیڈریشن میں بھی, آل اکراس دا کنٹری. اور اس میں واضح طور پہ یہ بات نظر آ رہی ہے کہ تمام تر چیزیں مثبت جو ہے طرف ان کا جو ہے وہ جا رہی ہیں, اور ڈائریکشن مثبت طرف ہے تمام تر معاملات کی. اچھا, تو یہ تمام تر باتیں ہیں. اور ڈیلز کی جو جہاں تک بات ہے, اس میں دیکھیں پہلے بھی کوشش کی گئی, یہی علی امین گنڈا پور صاحب تھے جن کی آپ نے ابھی ذکر کیا کہ انہوں نے کہا نہیں, ہمیں اس ٹائم بھی کوئی ڈیل آفر نہیں ہوئی تھی, اور میں کوشش کر رہا تھا کہ کوئی نہ کوئی ڈیل مل جائے, چاہے وہ بنی گالا کے حوالے سے ہو, چاہے وہ آپ کے زمان پارک کے حوالے سے ہو, کے پی کے کہیں کسی مقام کے حوالے سے ہو, یا نتھیا گلی کے حوالے سے. تو یہ تو وہ آن ریکارڈ مان چکے ہیں, تو ڈیل تو ان کو چاہیے. ہماری طرف سے تو نہ ڈیل ہے نہ ڈھیل ہے. اور واضح طور پہ یہ اسی پروگرام کی عکاسی کرتا ہے بی بی سی کی جو میں نے آپ سے بات کی, ڈیل اور نو ڈیل. اور وہ عمران خان صاحب اڈیالہ سے مانگ رہے ہیں بذریعہ خطوط اور بذریعہ اپنے جو پارٹی کے لوگ ہیں ان سے, بس وہ کوشش کر رہے ہیں کہ کسی نہ کسی طرح مجھے کسی نہ کسی قسم کی ڈیل آفر ہو جائے. میں ذرا بھٹی صاحب سے پوچھ لوں. بیرسٹر صاحب, یہ بھٹی صاحب آپ کے جواب کے اوپر بہت مسکرا رہے تھے, کیوں مسکرا رہے ہیں بھٹی صاحب؟ آپ نے بیرسٹر عقیل صاحب نے میرے خیال میں جو بات کی ہے فیکٹس کے ساتھ نہیں کی. یار حد ہی ہو گئی ہے قسم سے. 2 سال سے 3 سال سے میں نے کہا تھا کہ یہ جو حکومت ہے یہ 2 سال سے 3 سال سے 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 یہ 2 س
हद ही हो गई है। क्या तीसरी मरतबा फिर एक हद ही हो गई। पहली बात तो ये है कि मैं 2-3 बातों का जवाब देना चाहता हूँ। एक तो ये है कि मुझे नहीं लगता कि कोई बैकडोर गुफ्तगू हो रही है। अच्छा। हाँ, और मुझे नहीं लगता कि कोई बैकडोर गुफ्तगू के लिए कोई माहौल है। अच्छा। ख़ास तौर पे ये जो 2 दिन पहले काबिल मज़म्मत और शर्मनाक ट्रेंड पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो अंदर हैं, मुझे लगता है वो इमरान खान से मुखलिस नहीं है। जो बाहर बैठे हैं, जिस तरह उन्होंने मरियम नवाज़ को लेकर, आर्मी चीफ को लेकर जो काबिल मज़म्मत और शर्मनाक ट्रेंड चलाए और एक गुफ्तगू को सियाको सबाक से हट के रखा, ये इमरान खान के साथ जुल्म कर रहे हैं। हो सकता है उनकी ज़ाती तस्कीन हो रही हो, लेकिन ये जुल्म है। ठीक। इमरान खान के लिए या उसके काज के लिए, या जो इस वक्त वो क्राइसिस में उसके लिए, या जो पार्टी क्राइसिस में है। दूसरा, आप एक सीक्वेंस भी देखें। डेफिनेटली एक वक्त था कि जब इमरान खान को कहा गया कि पार्टी छोड़ दें, पार्टी चेयरमैनशिप छोड़ दें, बनीगाला शिफ्ट हो जाएं, कोई और कर लें, लेफ़्ट राइट बातचीत होती रही। लेकिन एक तसलसल के साथ DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस में देखें, पेशावर की मीटिंग के बाद अस्करी ज़राए देखें कि सियासत की बात सियासतदानों से, फिर अस्करी ज़राए ख़त ना मिला है ना दिलचस्पी है, फिर आर्मी चीफ का पहला इंटरेक्शन साफ़ियों से 2-2.5 सालों में कि भाई ये महज चालें हैं ख़त की। बाकी तो उन्होंने कहा ना कि ना मैंने ना ख़त मिला है ना पढ़ना है, वज़ीर-ए-आज़म को भिजवा दूंगा, ये चालें हैं। ठीक। तो ज़ीरो टॉलरेंस है इस वक्त दोनों तरफ से। और ख़ास तौर पे ये जो पिछले 1-2 दिन में हुआ है, मुझे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इस पे मैं कहता हूँ कि जो सारी कोर कमेटी में ये डिस्कस करना चाहिए कि ये कौन हैं जो इस वक्त इस तरह का माहौल कर रहे हैं। और इमरान खान की आज की गुफ्तगू भी बड़ी सख्त गुफ्तगू थी। भट्टी साहब, ये बेलगाम तो नहीं होता ना, देयर इज थॉट प्रोसेस बिहाइंड? नहीं, अब हो गया है। ये बेलगाम हो चुका है? जी, अब बेलगाम हो चुका है। ये किस तरह से? जी, आपकी सोशल मीडिया की प्रॉपर टीम है? नहीं। अब इसकी वजह यह है कि इमरान खान पिछले कोई 1.5 साल तो हो गया जेल में। 1.5 साल से जेल में। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ 3.5 सालों में जो जुल्म, जो जबर, जो सितम हुए, वो भी सबके सामने है। और एक तंजीमी ढांचा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वैसे ही आपको पता है, पहले दिन से ही आपसी गिरोहबंदियाँ आपको पता है। और उसके अलावा रॉन्ग नंबर्स और ब्रूटस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में घुसाए गए हैं। अच्छा। स्क्रिप्टेड इख्तलाफात पैदा किए जाने की कोशिश, राई का पहाड़ बनाने की कोशिश की जा रही है। और मैं जरा आपसे इख्तिलाफ करूंगा, ये जो आप ब्रूटस वाली बात करते हैं ना कि जी घुसा दिए गए हैं, सर ये कुछ छोटे बच्चे हैं नहीं, जिनके हाथ में जबरदस्ती किसी ने राह चलते ने लॉलीपॉप पकड़ा दी? ये प्रॉपर एक बड़े पुराने सियासतदान हैं, इनको पता है किसको ऐड करना है। भाई आप और मैं दोनों बैठे हैं, दोनों पे पीका नाफिज हो चुका है। मैंने और आपने क्या कर लिया? मिसाल के तौर में आप सोचेंगे कि ये कौन सी बात कहाँ से मिला रहा है, लेकिन मैं इसका जवाब दूं, क्या कर लिया हमने? हम में तो कोई अंदर नहीं है ना। हाँ। हम में तो कोई जेल में नहीं है ना। ठीक है। इशू ये होता है कि जब एक ख़ास किस्म का माहौल होता है, ख़ास किस्म का होता है, उसमें बहुत सारी चीज़ें एट ए टाइम चल रही होती हैं। आज जो फैसल भाई कह रहे हैं, फैसल कि फॉरवर्ड ब्लॉक बन जाएगा, फॉरवर्ड ब्लॉक बनेगा तो उसकी जीरो होगी, क्रेडिबिलिटी जीरो होगी, फारिग हो जाएंगे। इस वक्त जो इमरान खान को छोड़ेगा वो फारिग हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, उसका बाहर हल्के में नहीं जा सकेगा। ठीक। और ये पुरानी ख्वाहिशें हैं। हाँ। और दूसरी बात ये है कि ये जो आपने सर्वे करवाए हैं, इस पे तो मैं खैर बाद में आता हूँ। अभी तो ये मुझे लगता है इस वक्त कोई बातचीत नहीं हो रही, कोई ऐसा माहौल नहीं है। ठीक। और इमरान खान की भी जो गुफ्तगू है वो भी आपने देख ली, और जो दूसरी तरफ जीरो टॉलरेंस है वो भी आपने देख ली। ये जो मैं आप कह रहे थे, मैं माजरत लंबा हो गया क्योंकि बातें काफ़ी थी। ये जो बैरिस्टर अकील साहब अल्हम्दुलिल्लाह और माशाल्लाह के दरमियान जो दरमियान की गुफ्तगू है, अल्हम्दुलिल्लाह और माशाल्लाह के दरमियान, हाँ। मैं हंस इसलिए रहा था कि ऊपर अल्हम्दुलिल्लाह, ऊपर माशाल्लाह, नीचे अल्हम्दुलिल्लाह। हमने कोई ज्यादती नहीं की। हाँ, वो कह रहे हैं नहीं हमने। यार खुदा का खौफ करे। मेरे साथ बहुत सारे लोग डिस्कस करते हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ बहुत बुरा हुआ। मैं कहता हूँ 77 साल में मेरे साथ बैठ जाएं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ जो कुछ हो चुका है वो किसी पार्टी के साथ नहीं हुआ, पीपल्स पार्टी के साथ भी नहीं। हाँ, सिवाय भुट्टो साहब की जुडिशियल मर्डर के, सिर्फ सिवाय इसके। बाकी मार्शल लॉ में, उस जो मार्शल लॉ थे उसमें तो होते ही मार्शल लॉ है। आपने क्या क्या नहीं किया। ठीक। और आज जो आप सीना चौड़ा कह के कह रहे हैं ना, कारमा है, मकाफाते अमल है, वक्त ने पलटा खाया, कारमा है, कंटिन्यू है, मकाफाते अमल कंटिन्यू है। कहते हैं हमारे साथ भी बहुत ज्यादती हुई थी, होगी, अभी मजीद होगी, वक्त बदलेगा, इनके साथ मजीद होगी। मैं अकील साहब के साथ उस वक्त खड़ा हूंगा और कहूंगा कि ना करो, लेकिन इनके साथ होगी। अच्छा। कारमा भी होगा, वक्त पलटा भी खाएगा, और ये चीखे मारेंगे। ये मेरी बात आज याद रखें। ठीक।
جو کچھ اس حکومت میں شہباز 1 میں شہباز 2 میں نگران حکومتوں میں جو کنٹینیوس تھا جو کچھ ہو چکا ہے کبھی زندگی میں نہیں ہوا. اور اگر آپ اس پہ خوش ہوتے ہیں اور کہتے ہیں وہ میرے اڈیالہ جیل میں بند ہے, میرے پاس ہے, میں نے اس کو کبھی روٹی نہیں چکی, خدا کا خوف کرو, جھکو. آپ کے ساتھ کیا کچھ نہیں ہوا پچھلے دنوں میں, پچھلے سالوں میں آپ نے کچھ نہیں سیکھا, اور یہ کارما مکافات عمل کا سفر رکا نہیں, جاری ہے, دائروں کا سفر جاری ہے. میں آ رہا ہوں ڈاکٹر نثار جٹ صاحب. میں عقیل صاحب کے پاس جانے سے پہلے یہ جو ابھی تھوڑی دیر پہلے بھٹی صاحب نے پوائنٹ ریز کیا سوشل میڈیا کے اوپر, سر مریم نواز صاحبہ کے حوالے سے آپ لوگوں کے پسندیدہ اکاؤنٹس کی جانب سے جس قسم کی بھی ٹرولنگ ہوئی ہے پچھلے 2-3 دن کے اندر, سر آپ لوگوں کا سوشل میڈیا آپ کے کنٹرول میں ہے یا نہیں ہے, یا وہ اپنی مرضی سے آپریٹ کرتا ہے؟ جی منصور بھائی, میں اس پہ پہلے اپنی بات کا آغاز کرنے سے پہلے یہ میرے بھی نوٹس میں آئی ہے بات, اور سوشل میڈیا پہ ہمیں پتہ چلا ہے کہ کوئی ٹرولنگ ہوئی ہے. میں اسے پہلے تو کنڈیم کرتا ہوں. ڈیفینیٹلی یہ ایک ایسا میٹر ہے, اسے اس طرح نہیں کرنا چاہیے. ہم اس معاشرے کا ایک بڑا اچھا حصہ ہیں اور ہمیں اپنا اچھا ہی کردار جو ہے وہ ادا کرنا چاہیے. اور ہماری پارلیمانی میٹنگ میں بھی یہ بات زیر بحث آئی ہے, اور ہم نے جو ہے بیرسٹر غور صاحب سے یہ ریکویسٹ بھی کی ہے کہ آپ بلکہ نہ صرف پاکستان میں بلکہ دنیا بھر میں جو سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ ہے پی ٹی آئی کے حوالے سے, ان کے اوپر جو ہے یہ اپنا پابندی عائد کریں اور انہیں منع کریں کہ اس طرح کا ماحول جو ہے وہ پاکستان کے لیے مؤثر نہیں ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ اگر کسی نے یہ حرکت کی ہے وہ انفرادی طور پہ کی ہے. اللہ معاف کرے, پاکستان تحریک انصاف ایک جمہوری جماعت ہے اور ہم جمہوریت پہ بلیو کرتے ہیں, اور ہم سمجھتے ہیں کہ اس معاشرے میں رہتے ہوئے ہمیں کہیں نہ کہیں ایک دوسرے کی عزت اور احترام کو برقرار رکھنا ہوگا. تو ہم تو اس بات کی فیور میں نہ آج ہے نہ کل ہے نہ ہم سوچ سکتے ہیں. ٹھیک ہے, ہمارے سیاسی اختلافات اپنی جگہ ہیں, ہم نے اپنا جو ہے وہ پرفارمنس دکھا کر اپنی کیپیبلٹی اپنی ایبلٹی دکھا کر آگے بڑھنا ہے سیاست میں. یہ نہیں ہو سکتا کہ ہم ایک دوسرے کے کو دستے گریباں ہو کے یا اس طرح کی جو غیر ضروری اور جو گھٹیا حرکت ہے, اسے میں گھٹیا حرکت کہوں گا, اس طرح کی حرکات و صنعت کر کے ہم کچھ حاصل نہیں کر سکیں گے. ہم نقصان اٹھائیں گے معاشرے میں بھی اور سیاست میں بھی. بیرسٹر عقیل صاحب, یہ مجھے ڈاکٹر صاحب کی یہ بات اچھی لگی کہ انہوں نے اگر ان کی پارٹی کے اندر چند عناصر کی جانب سے غلطی ہوئی ہے تو وہ اسے ایکسیپٹ بھی کر رہے ہیں, لیکن بیرسٹر صاحب آپ ایکسیپٹ کریں گے جن چیزوں کا ابھی بھٹی صاحب تذکرہ کر رہے تھے کہ جو ظلم و ستم ہوا ہے آپ کے دور میں ہوا ہے, آپ ہی کے پچھلے دور میں پی ڈی ایم کے دور میں جب ہوا ہے, آپ اسے بالکل بھی ایکسیپٹ نہیں کرتے, نون لیگ مانتی ہی نہیں ہے کہ ان کی جانب سے بھی کچھ غلط ہو رہا ہے؟ دیکھیں میں منصور بھائی, ایک بات تو واضح ہے, یہ اچھی بڑی خوشائند بات ہے کہ یہ کنڈیم کر رہے ہیں, لیکن اصل حقیقت یہ ہے کہ جو ان کے سوشل میڈیا ٹرولز ملک سے باہر ہیں وہ یقین کریں کسی کی ماں کی عزت, کسی کی بہن کی عزت, کسی کی بیٹی کی عزت, وہ ان کے ذہن و گمان میں یہ چیزیں نہیں ہیں یا ان کی پرورش ہی ایسے نہیں ہوئی. یہ بڑی اچھی بات ہے, بھٹی صاحب بھی کنڈیم کر رہے ہیں, نثار جٹ صاحب بھی کنڈیم کر رہے ہیں, بہت اچھی بات ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ میرا یہ بھی سوال ہے, کیا ہو آر یو کو بھی کنڈیم کریں گے؟ جب ایک انٹریکشن ہوئی فوج کے سپہ سالار کی ینگسٹرز کے ساتھ اور اسلام کے حوالے سے جو اسلامی تعلیمات ہیں ان کا ذکر کیا گیا, اس کے اوپر جو ٹاپ ٹرینڈنگ کل چیز چل رہی تھی وہ ہو آر یو چل رہا تھا, اس کو بھی کنڈیم کریں گے؟ یہ بھی بتا دیں. ابھی بھٹی صاحب نے یہ بھی ذکر کیا کہ ہم نے بڑے ظلم و ستم کیے. بھئی ہم نے کہا تھا کہ 190 ملین پاؤنڈ کا ڈاکہ ڈال لیں, یہ مجھے بتائیں. ہم نے کہا تھا کہ القادری یونیورسٹی کی زمین لے لیں یا اس کے اوپر پھر پیسے لے لیں یونیورسٹی بنانے کے لیے, وہ ٹرسٹ بھی ایگزسٹ نہیں کرتی. ہم نے کہا تھا کہ توشہ خانہ سے محمد بن سلمان نے جو گھڑی دی تھی اس کی قیمتیں جو ہے دبئی کے یا لنڈن کی جو شاپنگ اسٹریٹس ہیں یا شاپنگ مالز ہیں یا دکانیں ہیں وہاں پہ جا کے آپ کروائیں. ہم نے تو نہیں کہا تھا. یا بلگری کے جولری سیٹ جو تھا اس کو جا کے آپ بیچیں یا اس کی جا کے قیمتیں لگائیں. کم از کم یہ تو حقیقت ہے نا. باقی چلے میں آپ کی ہر بات سے اتفاق کر سکتا ہوں کہ جی بہت زیادتیاں ہوئی ہوں گی عمران خان کے ساتھ, اس کی پارٹی کے ساتھ, بہت زیادہ جو ہے وہ پہاڑ ٹوٹے ہوں گے, کوئی پہاڑ نہیں ٹوٹے معذرت کے ساتھ. یہ عمران خان صاحب نے خود تمام تر چیزیں اپنے لیے جو گڑھے دوسروں کے لیے کھودے تھے ان گڑھوں میں خود گرے ہیں. اب یہاں پہ یہ بات بھی کہیں کہ یہ آج نارووال کو اٹھا کے دیکھ لیں, جس جلسے کی آپ نے جو شارٹ چلائی ہے ابھی,
अब उसी में ही देख लें जो ये गुफ्तगू की है सीएम साहिबा ने, तो उसी हवाले से किया है। उन्होंने तो हकीकत में अपनी बात की है। उन्होंने कहा खतूत लिखे जा रहे हैं। ये कैसी पॉलिसी है कि एक तरफ जो है वो खत लिख दिए जाते हैं, दूसरी तरफ जो है उसी फ़ौज के जो है कुर्बानियों का भी इतराफ़ करते हैं, और तीसरी जगह जो है उसी फ़ौज को बुरा भला भी कहते हैं। कम से कम ये डबल स्टैंडर्ड्स नहीं होने चाहिए। इस पार्टी के तो डबल क्या, कितने ही स्टैंडर्ड्स हैं। आपस में जो इनकी खलफशारियाँ हैं वो किसी से ढकी छुपी नहीं है। आप नारोवाल का आज जलसा उठा के देखें, भट्टी साहब यही कहते थे ना, अवाम में निकल के ये दिखाएं। आज देख लें कि अवाम का कितना जमे गफीर जो है वो पाकिस्तान मुस्लिम नून के साथ है या वैसे मरियम नवाज साहिबा के साथ है। वैसे साहब, आपकी राय में नारोवाल में आज कितना बड़ा जलसा था, कितने लोग थे? आप देखें दोपहर का जलसा है, कोई रात को फ्लड लाइट्स लगा के जो है वो मॉर्फ करके या अडोब पिक्चर्स जो हैं वो एडिट नहीं की गई। वो तमाम तर लोग उनकी जो है आपको नजर आ रही है, जो अवाम के एक जमे गफीर है। कितने लोग थे आपकी नजर में, कितने लोग? वो आप देखें कि देखिए जी, हज़ारों की तादाद में लोग थे। मैं तो उस पर कोई नंबर पॉइंट आउट नहीं कर सकता क्योंकि मैं जलसे में नहीं था। हमारे यहाँ पे सेशन था तो हम सेशन में थे। लेकिन इन एनी केस मैं ये ज़रूर कहूँगा कि मुझे तो वो कम अज़ कम जो है वो 15-20 हज़ार से ज़्यादा ही लगते हैं। 15-20 हज़ार से ज़्यादा। बट जब ये वाकई ये फैक्ट है, ये मरियम नवाज साहिबा के बारे में उनके नाक़दीन कहते थे कि आप बाहर निकल के तो दिखाएं, लेकिन नारोवाल में आज एक बड़ा जलसा किया उन्होंने। आप मानेंगे इस बात को, एक्सेप्ट करेंगे? पहली बात तो ये है कि मैं उसको भी यकीनन कंडेम करूंगा, और मैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को भी कहूंगा कि वो ये कंडेम करें। इख्तलाफात अपनी जगह, आप ज़रूर स्ट्रगल करें, हम आपके साथ हैं। लेकिन ये जो आर्मी चीफ की गुफ्तगू थी फितनतुल खारिज के बारे में, इस्लाम के बारे में, तो उस पर जो ट्रेंड चला है वो भी एक शर्मनाक ट्रेंड है। और इससे मैं फिर कह रहा हूँ इमरान खान को फ़ायदा नहीं होगा। इमरान खान की जो अगर स्ट्रगल पे आप बिलीव रखते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सोशल मीडिया वाले या दूसरे, तो उनकी स्ट्रगल पे बिलीव रखें, ज़ाती स्कोर ना। दूसरी बात है भाई, अकील भाई, मेरे भाई, मैंने कब कहा है कि तोशा खाना इमरान खान का कोई आपको केस नहीं चलाना चाहिए? हाँ, मैं ये ज़रूर कहता हूँ नवाज शरीफ का तोशा खाना जो है वो भी पता नहीं है। नवाज शरीफ ने 11-12 करोड़ के तोहफे ले गए, घड़ियाँ ले गए, गाड़ी भी उनकी एक थी। और जरदारी साहब जो आपके सुप्रीम कमांडर हैं, वो तो गाड़ियाँ ले ही नहीं सकते थे, वो भी ले गए। शाहिद खान अब्बासी 4000 तोहफे मेरे भाई, 1200 घड़ियाँ मेरे भाई, और वो किधर गए सारे? क्या मोहम्मद बिन सलमान साहब ने एक घड़ी बना के रखी थी, उन्होंने कहा था कि इमरान खान आएगा मैं उसको वो घड़ी दूंगा। किधर गई घड़ियाँ भाई आपकी? आप तो मुल्क खा गए हैं सारे, हमारी नस्लें खा गए हैं भाई मेरे। एवन फील्ड, अल अजीजिया, फ्लैगशिप, 35 अरब जाली अकाउंट्स, मनी लॉन्ड्रिंग, टीटी स्कैंडल और नैब की तरमीमें करके आप आ गए हैं, और आप इमरान खान की घड़ी बेच दी भाई। इस मुल्क में आप अकील साहब, अगर आप नवाज शरीफ साहब का दिफा करते हैं तो आपको करप्शन पे बात ही नहीं करनी चाहिए। हाउस ऑफ शरीफ का दिफा करने वालों को करप्शन पे बात नहीं करनी चाहिए। आसिफ अली जरदारी साहब के साथ खड़े होने वालों को करप्शन पे बात नहीं करनी चाहिए। करप्शन मैटर ही नहीं करती। आपके यहाँ क्या करप्शन मैटर करती है? दूसरी बात है, बिल्कुल आप दें, मैं तो कहता हूं कोई ना छोड़ें, हर चीज कर लें। लेकिन मेरे भाई थोड़ा सा अब ये ज़हनों में रहेगा कि अब आपने बात बेडरूमों तक पहुंचा दी है, खवातीन के दुपट्टों तक पहुंचा दी है, चादर चार दीवारी तक पहुंचा दी, इंसानी हकूक की पामालियों तक पहुंचा दी। मैं फिर आपको एक मरतबा आखिरी बात कर रहा हूं और ये याद बार बार दिला रहा हूं। आप अकील साहब एक दिन इंसाफ लेने के लिए अदालतों की तरफ जाएंगे, 26वीं आईनी तरमीम आपका रास्ता रोकेगी। आप हमारी तरफ आएंगे, पीका आपका रास्ता रोकेगा। आप जलसा करने जाएंगे, वो कानून साजियां आपका रास्ता रोकेंगी। आप FIA, पुलिस, नैब की तरफ जाएंगे, वो आगे से तरोताज़ा बैठे होंगे आपके लिए। लेकिन मैं उस दिन भी आपके साथ खड़ा हूँगा और कहूँगा कि अकील साहब के साथ ये जुल्म ना करें। वो कि कारमा, अब इस कारमा का सफ़र जारी है और इस कारमा के सफ़र को रोकें। आप हुकूमत में हैं, ताकत में हैं, उठे और कहें कि यार बस। सर वो कह रहे हैं मकाफात अमल है, खान साहब का मकाफात अमल है जो उनके सामने आ रहा है। मकाफात अमल है, हाँ, वो ये कह रहे हैं। तो इमरान खान साहब ने मान लिया, सूद समेत भुगत लिया है ना, तो अब सूद समेत इनको भुगतना। इमरान खान ने ये नहीं किया था जो ये हुआ है, तो जो इन्होंने किया है वो सूद समेत भुगतना पड़ेगा। बाकी मरियम नवाज साहबा के जलसे पे भाई आज आप इस तरह करें ना कि अकील साहब मरियम नवाज साहबा को कहें कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की आलिया हमजा या कोई भी एक खातून के खिलाफ फेयर एंड फ्री इलेक्शन लड़ लें। नवाज शरीफ को कहें यास्मीन राशिद के साथ एक इलेक्शन लड़ लें। वो कहती है इमरान खान पॉपुलर रहा ही नहीं,
اور جو ٹرمپ کے آنے پہ کہہ رہا ہے کہ میرا بھائی میں نے ٹرمپ سے کوئی لینا دینا نہیں, میں نے تو عدالتوں سے رہا ہونا ہے, جو دو مذاکراتی ٹیم کو کہہ رہا ہے مجھے نکال دینا درمیان سے, میں NRO نہیں لینا چاہتا, جو آج بھی کہہ رہا ہے. حالانکہ اس ملک میں یہی رستہ ہے جس سے بندہ نکلتا ہے, ہم اس پہ تنقید کرتے ہیں کہ کوئی رستہ نکالے. ناظرین یہاں وقت ہو ایک چھوٹے سے بریک کا, بریک کے بعد فوراً واپس آتے ہیں, پلیز اسٹے ود اس. ناظرین ویلکم بیک آفٹر دا بریک. پروگرام ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہیں گے. سوالات کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہیں. ڈاکٹر صاحب میں آپ کی بھی رائے جاننا چاہوں گا. سر نارووال میں ایک بڑا جلسہ, ابھی بیرسٹر صاحب بھی اس کا ذکر کر رہے تھے, کافی بڑا کراؤڈ تھا, 15-20 ہزار. میرے پاس بھی وہاں سے مختلف لوگوں سے یہی رائے آئی ہے کہ تقریباً اتنا ہی کراؤڈ اکٹھا کیا ہے وہاں پہ, 15-20 ہزار کا. دیکھیں وزیر اعلیٰ پنجاب ہوں اور انتظامیہ ان کے پاس ہو اور سارے سورسز ان کے پاس ہوں, بلکہ ان کی تو شادیوں میں بھی گورنمنٹ کا فرنیچر جو ہے وہ بھی پہنچ جاتا ہے, ساری فیسلٹیز ان کے پاس اویلیبل ہوں, اور پھر اڑان پاکستان کے تحت بڑھتا پنجاب ہو اور بڑی کارکردگی ہو, اور 15,000 بندہ جو کہ ان کے مطابق ہے, تو جو اپنی رائے 15,000 پہ کھڑے تو حقائق تو پھر 2 سے 3 ہزار ہی ہوتے ہیں. چلے میں تھوڑا سا 2-3 ہزار سے بڑھا کر 5-1 ہزار بندے کی تو میں کہہ سکتا ہوں کہ وہاں پر بندہ موجود تھا, جہاں پر مریم بی بی صاحبہ نے جو ہے وہ خطاب فرمایا ہے. تو اتنا سورسز اور اتنی ترقیاں لے کر اگر 5,000 بندے کا کراؤڈ کر کے, اور انہوں نے جو اسٹیج پر چڑھ کر جو رویہ اپنایا ہے, اپنی تعریفوں کے پل باندھے ہیں, اور انہوں نے جو حسن دکھایا پنجاب کا, اور اپنا اور سارا مزاج, اور عمران خان صاحب کو جس طرح کرٹیسائز کیا ہے, تو میں مریم بی بی صاحبہ کو ارشاد بھٹی صاحب کی بات کو آگے بڑھاتے ہوئے یہ اس طرح کر لیں کہ یہ نہ تو یاسمین راشد صاحبہ کا یہ مقابلہ کر سکتی ہیں, یہ اپنے منہ سے کہیں کہ جی یہ خاتون جو ہے میرے مقابلے میں لاہور میں کسی الیکشن سے آ جائیں اور مقابلہ کر لیں. تو میرا خیال ہے کہ ہم کسی کا نام لیے بغیر مریم بی بی اب خود سے چوز کر لیں, آ جائیں اور اپنی کارکردگی کو لے آئیں. اور جو ظلم اور ستم پنجاب میں پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ ہوا, جو ہماری خواتین کے ساتھ ہوا, ہمارے یوتھ کے ساتھ ہوا, ہمارے کینڈیڈیٹس کے ساتھ ہوا, 9 مئی سے لے کر جو ایک بھیانک خواب جو پاکستان تحریک انصاف کے لیے بنائے رکھا, جو اتنی مطلب کہ میں بیان کرنے لگوں تو میرے پاس یقین کریں ٹائم جو ہے, آپ کا پروگرام چھوڑے 10 گھنٹے بھی لگیں تو میں وہ ظلم و ستم کی ایک داستان آپ لوگوں کے سامنے رکھوں, جبکہ پورے پاکستان کو پتہ ہے ان کا سارا رکھوں, تو یہ موازنہ کر لے تو ان کو یہ 5-6 ہزار کراؤڈ کا سب کا پتہ چل جائے گا, مریم بی بی صاحبہ کو بھی پتہ چل جائے گا. اچھا اور دوسری بات میں یہاں پر یہ وضاحت کرتا چلوں کہ یہ جو آج کل یہ اپنا مریم بی بی صاحبہ نے جو کام پکڑا ہوا ہے پنجاب میں, وہاں پر جلسے میں جاتی ہیں اور جو آرٹیفیشل آ گئی ہے, قوم دی ماں آ گئی ہے, اور رونا دھونا, یہ ساری چیزیں میں سمجھتا ہوں کہ پڑھے لکھے پنجاب کے اوپر یہ ظلم ہے کہ آپ اب یہاں سے لگا لیں اندازہ کہ کتنا پڑھا لکھا پنجاب ہو سکتا ہے کہ اگر اس کی CM کا رویہ یہ ہو یا وہ اس طرح کے انداز میں سمجھا نہیں, ریپرزنٹیشن جو ہے ڈاکٹر صاحب میں سمجھا نہیں, آپ کو اس پہ کیا اعتراض ہے؟ ان کے یونیورسٹیز میں جانے پہ اعتراض ہے یا اگر اسٹوڈنٹس ان کو آ کے گلے لگا رہے ہیں اس پہ اعتراض ہے آپ کو؟ اگر تو اپنا یہ سارا ڈراماٹائز کیا ہو تو پھر تو اعتراض ہی اعتراض ہے. ہم بھی انہی یونیورسٹیز کا حصہ ہیں, ہمیں بھی پتہ ہے, ہمیں بھی یوتھ کا پتہ ہے. دیکھیں میری بات سنیں, جو آپ نے ظلم و ستم اس پاکستان میں رہتے ہوئے پاکستان تحریک انصاف پہ کر دیا ہے نا, وہ کسی سے ڈکا چپا نہیں ہے. اب ہر بندے کے ہاتھ میں موبائل ہے اور ہر بندہ اپنی رائے جو ہے نا وہ دینے سے کتراتا نہیں ہے, اور وہ دے رہا ہے. آپ میری بات سنیں, ایک بات بتائیں, ہم نے سوال کیا وزیر اعظم شہباز شریف صاحب سے کہ پرائم منسٹر صاحب ہم پر آپ نے گولی چلائی, کیوں چلائی؟ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ پرائم منسٹر صاحب کو پارلیمنٹ میں آ کر گولی کیوں چلائی کا جواب دینا چاہیے کہ نہیں دینا چاہیے؟ اگر پرائم منسٹر صاحب نہیں دینا چاہتے تو وزیر داخلہ صاحب دیں. نہ پرائم منسٹر پاکستان نے کبھی بیان دیا,
نہ وزیر داخلہ نے بیان دیا, اور جنہوں نے بیان دیا پھر جب پاکستان کی عوام انہیں کرٹیسائز کرتی ہے تو وہ پھر پیکا ایکٹ کے تحت آپ بھی اور ہم بھی اس کے زمرے میں آتے ہیں. اب تو آپ لوگوں سے بات کرتے ڈر لگتا ہے کہ کوئی ایسا منہ سے جملہ نکل گیا, کوئی پتہ نہیں, پہلے ہی پولیس ہمارے دروازوں سے نہیں اٹھ رہی تو آپ کی سیاست خیر نہ ہو اور چاند چڑھ جائے اور ہمارے خلاف جو ہے وہ پولیس نے محاذ نیا کھول کر بیٹھ جائے. بیرسٹر صاحب یہ تو صورتحال ہے. آپ طاقت کے استعمال سے جس طرح آپ پاکستان کی عوام کا, جمہوریت کا گلا دبا رہے ہیں. بیرسٹر صاحب ہمارے چھوٹے بھائی ہیں. بیرسٹر صاحب یقین کریں گے, ہم پہلے بھی بات ہوتی ہے کہ نون لیگ نے بھی سیکھ لیا, پیپل پارٹی نے بھی سیکھ لیا. کبھی اپنے آپ سے سوال کیجئے گا کہ آپ لوگوں نے سیکھ تو لیا, حاصل کیا کیا؟ اگر یہی آپ لوگوں کا حاصل تھا تو پھر میں یہ الفاظ نہیں کہنا چاہتا, لیکن پھر پی ٹی آئی میں کس کس کا منہ روکیں گے؟ پھر سب اپنا جو ہے وہ بال آپ لوگوں کے سامنے مجھے اجازت دیجیے گا. بیرسٹر کیل صاحب, گولی چلی ہے, بیرسٹر جن کیل لوگوں صاحب کے خلاف گولی چلی ہے, وہ لوگ جو ہیں جن لوگوں کے اوپر گولی چلی ہے وہ لوگ کبھی آپ لوگوں کو معاف نہیں کریں گے. کس طرح آپ لوگ سمجھتے ہیں کہ آپ کو اس طرح کی معافی ہو جائے گی؟ میں سر اجازت دیجیے گا. بیرسٹر کیل صاحب, میں نے بہت پروگرامز کیے ہیں, لیکن میں نے پہلی دفعہ ڈاکٹر صاحب کے منہ سے یہ اتنی بڑی آفر دی ہے کہ آپ اپنی مرضی سے پاکستان تحریک انصاف کی کسی بھی خاتون کو آپ لوگ نامنیٹ کریں کہ جی ان کو میرے اگینسٹ الیکشن میں لا کے کھڑا کریں, اور وہ خاتون فری اینڈ فیئر الیکشن میں مریم نواز صاحبہ کو الیکشن میں ہرا دے گی. میں نے آج تک کبھی ایسی آفر ویسے کبھی سنی نہیں ہے. دس از اے ہیوج آفر جو پی ٹی آئی کی طرف سے آئی ہے. دیکھیں, اس ایک پورے سال کی زبردست کارکردگی کے بعد میں نہیں سمجھتا کہ ان کی کوئی بھی خاتون, کیا کوئی مرد بھی اگر ہوگا تو وہ مریم نواز صاحبہ کے مقابلے میں کھڑا ہونا ہی نہیں پسند کرے گا. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کا کام بولتا ہے, ان کی محنت بولتی ہے. اور یقین کریں کہ یہ کوئی تعریف کی بات نہیں ہے, تعریف صرف اللہ تعالیٰ کی ذات کی ہے. اور واقعتاً دیکھیں, اب خود نثار جٹ صاحب نے کہا کہ اگر وہ ڈراماٹائزڈ ہے, وہ ڈراماٹائز نہیں ہے, اس کو وہ ایڈریس بھی کر چکی ہیں کہ بھئی آپ لوگوں کو تکلیف ہوتی ہے کیونکہ یوتھ اور نوجوان بچے اور بچیاں اگر وہ خوش ہیں اس بات پہ کہ میں ان کو لیپ ٹاپس دے رہی ہوں, ان کو اسکالرشپس دے رہی ہوں, آپ کے اپنے جہاں جس صوبے میں آپ کی حکومت ہے کے پی سے میرے سے رابطہ کرتے ہیں کہ میڈم پلیز خدا کا واسطہ ہے آپ ہمیں اسکالرشپس دے دیں. اور اس کے لیے بھی وہ پروگرام لا رہی ہیں, بیکاز آپ لوگوں کو تو فرصت نہیں ہے جلاؤ گھراؤ سے, آپ لوگوں کو تو فرصت ہی نہیں ہے کہ آپ کوئی مثبت قدم اٹھا سکیں. پوچھیں نا, آپ اپنا کیمرہ لے کے جائیں پشاور, آپ اپنا مائک لے کے جائیں پشاور. منصور صاحب, میں آپ کو کہتا ہوں کہ پشاور کیا بلکہ پورے کے پی میں آپ گھومیں اور پھریں اور آپ یہ موازنہ خود ہی کر لیں تو میرے خیال سے ایک سال کی کارکردگی شمول پچھلے 11 سال کی جو حکومت پی ٹی آئی کی اس صوبے میں رہی ہے, آپ کو دودھ اور پانی کا پانی نظر آئے گا. آپ کے سامنے ہوں گے تمام تر متاثرات, اور انفلٹرڈ چلائیں کاموں کے حوالے سے, مثبت اقدامات کے حوالے سے, اور ہماری نوجوان آنے والی نسل جو ہے اور جو موجودہ ہے اس کے بہتری کے حوالے سے. بیرسٹر صاحب, آپ نے ابھی تھوڑی دیر پہلے آپ نے نثار جٹ صاحب اور ارشاد بھٹی صاحب کی میرے خیال میں گفتگو نہیں سنی, جو یہ فرما رہے تھے کہ جو پریسیڈنٹس آپ نے سیٹ کیے ہیں ایکچولی اپنی اپوزیشن جماعت کو ہینڈل کرنے کے حوالے سے, اس کا کارما جو ہے وہ تو آپ کو آگے آ کے سہنا پڑے گا, برداشت کرنا پڑے گا. جب آپ لوگوں کے ساتھ یہ سب کچھ ہوگا, بھٹی صاحب نے کہا میں آپ کے ساتھ کھڑا ہوں گا, تو سر یہ تو پوری ایک بڑی لمبی چارج شیٹ ہے جس سے آپ میرے خیال میں بالکل اگنور کر رہے ہیں. میں بھٹی صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں, میں بالکل اگنور نہیں کر رہا. میں بالکل, میں دیکھیں میرے کئی دوست ہیں, یہ کالیگ بھی ہیں, بالکل میں ان کا چھوٹا بھائی بھی ہوں, عمر میں بالکل چھوٹا ہوں ان سے, نثار جٹ صاحب سے. لیکن یہ بھی میں ضرور یہ کہوں گا کہ یہ ہم کالیگز بھی ہیں اور اچھا ایک جو ماحول ہے یہ ان کی پارٹی میں بھی لوگ چاہتے ہیں کہ اس تمام تر ایشو کو جو ان کی پارٹی سے جلاؤ گھراؤ کی سچویشن اس کو ختم ہونا چاہیے. یہ بھی بیٹھنا چاہتے ہیں, یہ بھی کوئی اچھا مثبت نتیجے پہ پہنچنا چاہتے ہیں, لیکن واقعتاً ان کی پارٹی کے اندر جو لوگ ہیں, جو کھینچا تانی ہے مختلف گروپس کی آپس میں, وہ انہیں بیٹھنے ہی نہیں دینا چاہتے. بھٹی صاحب کی, آپ کی, میری, ہماری, یا ایون نثار جٹ صاحب کی کتنی کوشش کیوں نہ ہو, لیکن اصل جو بات ہے وہ یہ ہے کہ اس پارٹی پہ کافی چاروں طرف سے قبضے جو ہو چکے ہیں, جو اپنی اپنی سوچ کی عکاسی ہوتی ہے, کیونکہ ہمیں نہیں پتا کہ کون اندر جاتا ہے, کیا پیغام لے کے آتا ہے, اور اس پیغام کو اگر ٹویسٹ کرتا ہے اور اس کو توڑ مروڑ کے پیش کرتا ہے اپنے سیاسی مقاصد حاصل کرنے کے لیے, یا اس سچویشن کو جون سے تاکہ یہ سچویشن نہ ہو اور آگے نہ بڑھ سکے یہ تمام تر معاملہ. تو ہم نے تو دیکھیں نا, ان کو کہا تھا بیٹھے,
वो चौथी नशिस्त में बैठ जाते। यही इकदाम अगर नून लीग ने उठाया होता या अपोजिशन जमातों ने उठाया होता और पीटीआई हुकूमत में होती तो जो लान तान हमें होनी थी वो आपने भी मेरे ख्याल से आप बखूबी वाकिफ हैं कि भाग गए जी, ये हो गया जी, वो हो गया जी, क्यों नहीं बैठे, डर गए हैं। हालांकि हमने ये नहीं कहा, हमने कहा राह फरार अख्तियार इन्होंने की, हम बैठना चाहते थे, हम बैठेंगे, हम 45 मिनट बैठ के इंतज़ार किया लेकिन ये नहीं आए। सो इट्स देयर लॉस नॉट आवर्स। उनका लॉस है जी। पाकिस्तान भट्टी साहब कह रहे हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का लॉस है, अगर वो नहीं आए हम तो बैठे हुए थे तैयार, हमसे बातचीत करें, मुज़ाकरात नहीं करती पीटीआई से। अच्छा पहले तो मैं वो जो आपको दरमियान में, लेकिन वो ज़ाहिर है बातचीत दोनों भाई कर रहे थे तो इसलिए मैं फिर चुप कर गया। मरीम नवाज़ साहबा नारोवाल में कह रही थी कि मरकज़ में शहबाज शरीफ की हुकूमत है, पंजाब में मरीम नवाज़ की हुकूमत है। यार हद हो गई। अच्छा क्यों भाई? सबसे बड़ी जो किसी भी रिश्ते में, किसी भी पार्टी में, किसी भी हुकूमत में, किसी भी मुआशरे में सबसे बड़ी चीज़ होती है अखलाकियात, असूल और मंतक। ठीक है। जब आपके वजूद पे क्वेश्चंस हों, जब आपके इलेक्शन पर क्वेश्चन हो, आप खड़े होकर अपने दिल पे हाथ रख के कह सकते हैं कि मरकज़ में शहबाज शरीफ की असली हुकूमत है, अवामी नुमाइंदों वाली हुकूमत है, पंजाब में मरीम नवाज की असली हुकूमत है, अवामी नुमाइंदों वाली। साहब कर सकते हैं जी, वो कर वो सकते हाथ पे दिल पे हाथ रख के कैसे। अच्छा मैं वो करवाता हूँ। दूसरी बात, ये अब ये फ्रॉड है यार, ये ना किया करें, मैं तो तंग आ गया हूँ। ये फ्रॉड है, धोखा है, प्रोपेगेंडा है कि मुस्लिम लीग ने भी सीख लिया, पीपल्स पार्टी ने भी सीख लिया। और सीखा क्या सीखा? ये सीखा, पीका सीखा, 26वीं आईनी तरमीम सीखा, पार्लियामेंट का ये जो तकद्दुस ये हमारे सामने ये सीखा, वोट की ये इज्जत सीखा। 35-36 साल से ये हमें बेवकूफ़ बना रहे हैं, दायरों एशियन टाइगर बन जाएगा तो फलाना। आप देखा कद्दे आदम, ये 90 से निकल ही नहीं रहे। कद्दे आदम तस्वीरें, उड़ान पाकिस्तान लिखती बच्ची और शहबाज शरीफ साहब की आमद। यार खुदा का खौफ करें कि किधर गई पीली टैक्सी, किधर गई रोटी, किधर गई मोटर। सी पैक आएगा तो गेम चेंजर हो जाएगा, कर्ज उतर जाएगा। बड़ी साहब बिजनेस कॉन्फिडेंस के हवाले से सर्वे आया है, सर, वो बढ़ गया है। मेरे आप कह रहे हैं, मुझे बताएं नई इंडस्ट्री लगी है? मईशत और दहशत गर्दी दो ऐसे मामले हैं जिसमें मैं हुकूमत के साथ खड़ा हूं कि अल्लाह करे मईशत बेहतर और अल्लाह करे दहशत गर्दी। तो नंबर आ रहे हैं ना सर? नहीं भाई मेरी बात सुनो, नंबर कहां से आ रहे हैं? नंबर आ गए तो कॉन्फिडेंस 0, 300, 300 इस तरह के नंबर आ रहे हैं। तो मैं पता नहीं कितना नंबर बोल बैठे हो, अपना ही बोले। अच्छा नहीं, पहली बात है कि नई इंडस्ट्री लगी है मेरे भाई, कोई फैक्ट्रियां लगनी शुरू हो गई, अलबैक आने लगा सर। अच्छा अलबैक आ रहा है, चिकन अलबैक आने लगा। आप तो वो किसने मलका ने कहा था मेरे ख्याल से कि छड्डो जी रोटी शोटी तुसी बर्गर खाओ। अच्छा केक, अच्छा ज़राअत में किसान धमाले डाल रहा है। अच्छा सरमायाकारों की लाइनें लग गई हैं, सरमायाकारी आ रही है, कर्जे लेने की बजाय हम देने लग गए या कर्जे को उतारने का लग गए हैं। ओ भाई मीर, वो क्या शेर है कि मीर क्या सादा हुए, मीर क्या सादा है बीमार हुए जिसके सबब उसी अत्तार के लड़के से दवा लेते हैं। लौंडे से नहीं, मैंने लौंडा नहीं इस्तेमाल किया क्योंकि मेरा अकील छोटा भाई है। अच्छा आबादी बम देख लें, आबादी बम, उस पर कोई बात ही नहीं कर रहा। मुआशी इस्लाहत है ही कोई नहीं, खसारा ज़दा इदारे जो हैं उन पे कोई बात ही नहीं हो रही। बट साहब मैं आपसे एक सवाल करूं। अच्छा एक सर एक मेरा शेर सुन ले, शेर सुन ले। उनके अकील को नहीं, अकील भाई को नहीं, आपको देखे, उनके देखे से जो आ जाती है मुंह पे रौनक, वो समझते हैं बीमार का हाल अच्छा, और ये मुकम्मल रौनक भी नहीं आई। अच्छा कद्दे आदम तस्वीरें लग गई हैं, वो आ रहा है नेल्सन मंडेला हमारा, मेरी बेटी आगे बढ़ो। ओ भाई बेटी तो मैं भी आगे बढ़ने को तैयार हूं, आपके मुंह पे रौनकें आ गई, एलीट क्लास हो सकता है बेहतर हो गई हो, आवाम के नीचे तो वैसे की वैसी है। सर लोग मरीम नवाज साहबा को बच्चियां गले लगा रही हैं जाके, आपने देखा नहीं, वो फुटेज नहीं देखी आपने? सर मैं आपको अगले प्रोग्राम में 18 मैंने निकाली हुई है। उस्मान बुज़दार को जफियां डाल रहे थे लोग। अच्छा तो आज आप बुज़दार को आप अच्छा समझते हैं। मरीम नवाज उस दिन मैं मरीम नवाज के अप्रिशिएट करूंगा आपके प्रोग्राम में बैठ के, जब उनके से गुस्सा खत्म होगा, इंतकाम खत्म होगा, जब उनका अब रिवेंज खत्म होगा, जब वो कहेंगे कि भाई मुझे अल्लाह ने जिस तरह भी मौका दिया है ये सारे अब मेरे लिए इक्वल हैं। यार वो यास्मीन राशिद रोज प्रेस कॉन्फ्रेंसें करती थी नवाज शरीफ साहब के लिए, कराची, लाहौर, इस्लामाबाद के डॉक्टर एक छत तले थे। आज अंजाइना का ये हुआ, आज ये हुआ, आज वो। यार एक फूलों का गुलदस्ता ही भिजवा दे यास्मीन राशिद को कि यार आपने मेरे बाप का, वो कह रहे हैं जी 9 मई का इल्जाम है ना भाई, 9 मई भुगतेंगी ना। मैं कब कह रहा हूँ कि मरियम नवाज अपने जाती वो 50 रुपए के स्टाम्प पेपर पे नवाज शरीफ को, सॉरी यास्मीन राशिद को बाहर निकलवाएं। मैं कह रहा हूँ 9 मई भुगते यास्मीन राशिद अगर उसने किया है। 9 मई पे किसका कोई एतराज है? फूलों का गुलदस्ता भिजवाती, आपने हमारा ख्याल रखा था, हमने आपका रखा है।
ایک مرتبہ اڈیال سنا ہے ادھر جیل گئی تو ان سے ملی نہیں ان کے قیدیوں سے, جب ایک رمضان پچھلے میں میرے خیال سے کیا جا کے افطار کھول. تو بیسک چیز یہ ہوتی ہے جب آپ بڑے کب ہوتے ہیں, جب میں مار دیں, میں نہیں مر رہی, اور یہ 90s کی میں نہیں مر رہی, پتہ نہیں ہم مر گئے, ہم اجڑ گئے, ان کی میں نہیں مر رہی. اللہ آپ کو زندگی دے, اللہ نہ کرے اس طرح کی بات. وہ نمبر جو ہے نا وہ آگے پھیلا دینا, وہ جو میں نے اپنا بتایا. پتہ نہیں کس کا نمبر تھا بڑی صاحب. ڈاکٹر صاحب یہ سر اب آپ کا ارادہ کیا ہے؟ خبریں آ رہی ہیں کہ جناب آپ لوگوں نے عید کے بعد, رمضان کے بعد اب کوئی تحریک شروع کرنی ہے, یہ کس قسم کی تحریک ہوگی سر؟ اپنا منصور بھائی نہیں کیا بات کر رہے ہیں؟ ارشاد بھٹی صاحب نے کہا کہ کل میں عقیل کے ساتھ کھڑا ہوں گا اور اپنا میں ان سے پوچھوں گا کہ اب بتاؤ. میں آپ کو ایک بات بتاؤں, اسی بات کو آگے لے کر پہلے میں چلوں گا کہ دونوں جماعتوں نے کیا حاصل کیا, سیکھنے کے بعد حاصل کیا کیا, اور اگر انہوں نے یہی حاصل کیا کہ ہم نے اسی طرح ظلم اور جبر اور یہ جو انتقام اور یہ اس کی سیاست کرنی ہے اور گھروں میں گھسنا ہے, چادر چار دیواری کا خیال نہیں رکھنا, ہماری ماؤں بہنوں کی عزتوں کو اچھالنا ہے, ہمیں روز ہمارے گریبانوں کو پکڑ کے پولیس گھسیٹتی ہوئی سڑکوں پہ ہمیں نظر آئے, ان کو وہ ادارے اچھے لگیں, یہ ساری صورتحال کے بعد اگر انہوں نے حاصل کچھ نہ کیا, کل اگر میں پھر اپنی پارٹی کے ساتھ اس بات پہ کھڑا ہوں کہ ٹھیک ہے جی ان کے ساتھ بھی جو ہو رہا ہے وہ مجھے قبول ہے یا میں اس کے ساتھ کھڑوں گا, تو آپ مجھے یہ بتائیں پاکستان تحریک انصاف کس طرح کل ان کے ساتھ کھڑی ہو سکے, اور یہ ہونا ہے ان کے ساتھ, یہ بھول جائیں. مجھے مشاہد اللہ سید کی وہ جو تقریر انہوں نے پارلیمنٹ میں کی تھی نا, وہ تقریر آج میں انہی کے سامنے رکھتا ہوں کہ مشاہد اللہ خان صاحب نے سر آپ کے لیے کی تھی, روئیں گے. ڈاکٹر صاحب آپ لوگوں کے لیے کی تھی مشاہد اللہ خان صاحب. سر مجھے معلوم ہے, میں اسی کا بھائی جان اسی کا ریفرنس اس لیے دے رہا ہوں کہ اگر انہوں نے ہمیں کہی تھی آج ہم نے بھگتی, کل یہ بھگتیں گے. نہیں آج یہ اس سے سبق سیکھیں. ڈاکٹر صاحب لیکن آپ مانیں کہ آپ یہ مانیں گے کہ مشاہد اللہ صاحب نے اس وقت جب یہ کہا تھا اس وقت آپ لوگوں نے نہیں سنی تھی ان کی بات, آپ نے بھی کہا تھا نہیں ہم لوگ تو حکمران ہیں. ایک منٹ اس کا میں میری بات سنیں, میری منصور بھائی بات سنیں. اس وقت جو بھی مقدمات ہوئے, جو گرفتاریاں ہوئیں, نیب اس میں مدعی بنی, پی ٹی آئی مدعی نہیں, نیب اس میں مدعی بنی, وہ کیسز چلے لیڈرز کے خلاف, جو ان کے لیڈرز تھے ان کو گرفتاریاں ہوئیں, ان کو پکڑا گیا, جو ان کا عام کارکن تھا, جو ان کی عوام تھی, جو پبلک تھی, کیا ان کو مارا گیا, کیا ان کو پیٹا گیا, کیا ان کے گھروں میں گھسے؟ یار اگر اتنا بڑا اتنی تھی تو آپ یار ہم لوگوں کو مار لیتے, ہم لوگوں پہ اپنا غصہ نکال لیتے, ہم تک محدود رہ جاتے. یار ہمارے کارکنوں کے گھروں میں گھس کر ان کے ساتھ جو آپ لوگوں نے ظلم و ستم کیا ہے, جو ہمارے ساتھ ہماری فیملیز کے ساتھ ظلم و ستم کیا ہے, یار یہ بھولنے والی چیزیں ہیں. آپ کی بات یہ بتائیں ڈاکٹر صاحب, آپ کی بات ڈاکٹر صاحب اجازت آ کر میں ان کے اجازت سر اجازت, آپ کی بات 100% درست, لیکن آئیے پھر اگر آگے چلنا ہے تو پھر مانیے یہ بات کہ اس وقت جو آپ لوگوں کے دور میں ہو رہا تھا وہ غلط تھا, تب ہم آگے چل سکیں گے نا, آپ ایکسپٹ کیجئے وہ غلط تھا. منصور بھائی میری بات سنیں, جب ڈائیلاگ کی بات ہوئی تھی, تو یہ ڈائیلاگ بھی پاکستان تحریک انصاف نے آفر کیا تھا. جب ڈائیلاگ پر آ کر ہم لوگوں نے 9 مئی اور 26 جنوری کے جب 2 مطالبات کیے تو ان لوگوں نے اپنی بساط دکھانا شروع کر دی تھی. آپ ہی کے پروگرام نے, آپ ہی نے انٹرو دیا تھا, آپ ہی نے کہا تھا کہ یہ بساط کیا ہوتی ہے, یہ کون سی حکومت ہے جو اپنی بساط کے تحت ڈیل مانگ رہی ہے یا اپنی بساط کے تحت یہ نیگوسیشن چاہتے ہیں. اس طرح نہیں ہوتا, بڑے دل کا مظاہرہ ان کو کرنا تھا, ان لوگوں نے آگے بڑھنا تھا. ہم نے اس وقت بھی کہا تھا کہ پاکستان کی ملک کی سلامتی کے لیے ہم 1 سٹیپ نہیں, 2 سٹیپ نہیں, 3 سٹیپ ڈاؤن ہونے جا رہے ہیں. ٹھیک ہے جی, حکومت کو کوئی نہ کوئی کرسی حکومت کو سٹیپ ڈاؤن کرنا ہوگا. کیا حکومت نے سٹیپ ڈاؤن کیا؟ کیا حکومت نے ہماری کسی شرائط کو یا کسی تجویز کو سنجیدہ لیا؟ غیر سنجیدہ رویہ ان لوگوں نے دکھایا, اور اس کا نقصان بہت شکریہ ڈاکٹر انصار جج صاحب, عقیل ملک صاحب, ارشاد بھٹی صاحب, تھینک یو سو مچ. ناظرین, اس پروگرام کے دوران یہ ایک ٹاپک بھی ڈسکس ہوا کہ مریم نواز صاحبہ کی پرفارمنس جو ہے وہ کیسی ہے, خیبر پختونخوا کے جو چیف منسٹر ہیں گنڈا پور صاحب, ان کی پرفارمنس کیسی ہے. میں پروگرام کے آخر میں صرف آپ کو یہ بتانا چاہوں گا کہ ہم نے ایک یونیورسٹی میں جا کے ایک پروگرام ریکارڈ کیا ہے اسٹوڈنٹس کے ساتھ, اور اسٹوڈنٹس سے ہم نے یہ رائے لی ہے
کہ مریم نواز صاحبہ کی پرفارمنس کیسی رہی, گڈھاپور صاحب کی پرفارمنس سے وہ لوگ کتنے مطمئن ہیں یا نہیں. انشاءاللہ پرسوں یعنی جمعرات والے دن وہ پروگرام جو ہے وہ نشر کیا جائے گا, اسے دیکھنا مت بھولیے گا. پروگرام سے اب تک اتنا ہی, کل انشاءاللہ آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.